بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم تختی نمبر 3 حروف مقطعات پڑھیں گے. بسم الله الرحمن الرحيم. تختی نمبر 3 حروف مقطعات. حروف مقطعات ان حروف کو کہتے ہیں جن کے ہجے نہیں ہوتے. الف لام میم. الف لام میم صاد. الف لام را. الف لام ميم را. كاف ها يا عين صاد. كاف ها يا عين صاد. طه. طاسيم ميم. یہاں پر سین کے اندر جو نون ہے اس نون کو میم پڑھنا ہے. میم کے اندر اس کا ادغام ہوگا. طاسیم میم. طاسیم. یاسین. صاد. حميم. حميم عين سين قاف. قاف نون. اور اس لفظ کو پڑھنے کے تین طریقے ہیں. طریقہ نمبر 1 الف لام میم. اللہ. الف لام میم پڑھ کر سانس توڑ دیں اور اللہ پڑھیں. طریقہ نمبر 2 الف لام میم. اللہ. یہ می کھینچ کر اللہ ساتھ ملا دینا ہے. اور طریقہ نمبر 3 الف لام میم. اللہ. طریقہ نمبر 3 میں میم کے اوپر مد قصر کریں گے, یعنی مد زیادہ نہیں, تھوڑی مد کر کے اس کے بعد میم اللہ پڑھ دیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. اگلے سبق کے ساتھ پھر دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.